أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين. فنظر نظرة في النجوم فنظر پس نظر کی نظر ڈالی نظرتن ایک مرتبہ نظر ڈالنا فی النجوم ستاروں میں فنظر بھئی آپ نے پڑھا ہے یہاں دیکھیے یہ نظرتن مفعول مطلق ہے اور مفعول مطلق جو ہے اگر فعلتن وزن پر آئے تو یہ عدد بتلانے کے لیے آتا ہے جلستو جلستن کیا معنی میں ایک مرتبہ بیٹھا جلستو جلستین میں دو مرتبہ تو یہ عدد بتلانے کے لیے آتا ہے تو فنظر نظرتن کا کیا معنی ہے ایک مرتبہ نظر ڈالی بھائی ایک مرتبہ فنظر نظرتن فی النجوم پس انہوں نے نظر ڈالی فی النجوم ستاروں میں فقال انی سقیم پس کہا انی سقیم میں بیمار ہوں میں بیمار ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان ہو رہا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم جو تھی وہ بتوں کی عبادت کرتی تھی اور بڑا مندر بنایا ہوا تھا عبادت گاہ بنائی ہوئی تھی اس میں بہت سے بت رکھے تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ یہ تم کن چیزوں کی عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو تم نے اپنا معبود بنا رکھا ہے خود ہی ان کو تراشا ہے اور اب پھر انہی کی عبادت کر رہے ہو. اور یہ بھی ان سے کہا جیسے کہ سورہ انبیاء میں آتا ہے کہ میں ان بتوں کا علاج کروں گا. اول تو ان کو جب کہا کہ تم کس چیز کی عبادت کر رہے ہو بتوں وغیرہ کی تو وہ حیران ہوئے کہ ہمارے بتوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ تم مذاق کر رہے ہو یا سچ کہہ رہے ہو. اور پھر یہ بھی فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہ میں ان کا علاج کروں گا. تو خیر انہوں نے اس وقت توجہ نہیں دی. حضرت ابراہیم علیہ السلام موقع کی تلاش میں تھے کہ کسی وقت مجھے موقع ملے یہ جگہ کوئی نہ ہو تو میں ان سب کو توڑ دوں ختم کر دوں. تو ان کا کوئی سالانہ جشن یا تہوار وغیرہ آیا اور اس تہوار کے موقع پر وہ بتوں کے آگے بہت سے کھانے وغیرہ چڑھاوے چڑھا جاتے کھانے رکھ جاتے اور خود شہر سے باہر جشن وغیرہ مناتے. کھانے اس لیے بتوں کے سامنے رکھتے تاکہ پھر ان میں برکت ہو جائے واپس آ کے ہم ان کو کھائیں گے بھائی بتوں کی عبادت جو کرتے تھے. تو چنانچہ تہوار کا موقع آیا تو انہوں نے وہ سب جانے لگے تیاری کر رہے ہیں نکل رہے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی کہا چلو بھائی تم بھی ہمارے ساتھ چلو. آپ تو موقع کی تلاش میں تھے ان کے ساتھ جانا نہیں چاہتے تھے. تو جب انہوں نے اپنے ساتھ چلنے کی دعوت دی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں پر ایک نظر ڈالی اوپر آسمان کی طرف دیکھا اور پھر کہا میں بیمار ہوں. تو وہ لوگ علم نجوم کے معتقد تھے علم نجوم میں مہارت بھی رکھتے تھے تو وہ سمجھے کہ شاید ستاروں کو دیکھ کر انہوں نے یہ بات معلوم کر لی ہے کہ یہ عنقریب بیمار ہونے والے ہیں. انہی کی عادت کے موافق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں پر نظر ڈالی اور کیا کہا میں بیمار ہونے والا ہوں. تو انہوں وہ سمجھے شاید ستاروں کے ذریعے انہوں نے یہ بات معلوم کر لی ہے کہ یہ عنقریب بیمار ہونے والے ہیں چنانچہ ان کو چھوڑ کر چلے گئے بھائی چھوڑ کر چلے گئے. اور جب یہ چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ کلہاڑا لے کر ان کے عبادت گاہ میں گھس گئے اور سارے بتوں کو توڑ دیا بھائی صرف ایک بڑے بت کو چھوڑا
اور اس کے کندھے پر کلہاڑا رکھ کر چلے گئے بھائی. اب جب شام کو وہ واپس آئے, اپنے بتوں کا یہ حال دیکھا تو ان کے پاؤں تلے زمین نکل گئی. ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ کس نے کر دیا, ہمارے خداؤں کو تباہ و برباد کر دیا. تو جنہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتیں سنی تھیں, انہوں نے ذکر کیا کہ بھئی ایک آدمی تھا اس کا ابراہیم نام ہے, اس نے اس طرح کی باتیں کی تھیں. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلوایا اور پوچھا کہ یہ تم نے کیا ہے ان کے ساتھ؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام جواب میں فرمانے لگے جیسے کہ سورہ انبیاء میں آتا ہے, بل فعلہ کبیرہم, ان کے بڑے نے کیا ہے, یہ جو بڑا بت ہے اس نے کیا ہے, ان سے پوچھ لو, ان سے پوچھتے کیوں نہیں؟ تو کہنے لگے بھائی تمہیں پتہ بھی ہے یہ تو باتیں نہیں کرتے, ان سے ہم کیسے پوچھیں. اور خیر دوسرے لوگوں نے آ کر بتلایا کہ انہوں نے پہلے بھی باتیں کی تھیں, چنانچہ انہوں نے کہا اب اس سے بدلہ لیں گے ہم, اس نے ہمارا ہمارے معبودوں کا یہ حال کیا ہے تو ہم بھی اس کو عبرت کا نشان بنائیں گے. چنانچہ طے کیا کہ آگ جلاتے ہیں بھائی آگ. اور پھر یہ روایات میں بعض میں آتا ہے کہ ایک مہینے تک یہ سب لوگ لکڑیاں جمع کرتے رہے, ایک جگہ بنائی آگ جلانے کے لیے اور ایک مہینے تک لکڑیاں جمع کرتے رہے, بہت بڑا ڈھیر لگا دیا, پورے شہر والے جمع کر رہے ہیں, آپ اندازہ لگائیں کتنا بڑا ڈھیر ہوگا وہ بھائی, کتنا بڑا ڈھیر. اور پھر اس کو آگ لگائی, اب وہ آگ اتنی بڑھ گئی کہ اس سے قریب بھی کوئی نہیں جا سکتا بھائی, اتنی دور دور تک اس کی تپش جا رہی تھی. اب پریشان ہوئے کہ ان کو اس میں ڈالیں کس طرح, تو شیطان آیا, کہتے ہیں اس نے ان کو منجنیق کا طریقہ سکھایا. منجنیق جو ہے قدیم ایک آلہ تھا, جنگوں وغیرہ میں بھی استعمال کیا جاتا تھا, جس کے لیے بڑے بڑے پتھر جو ہیں, مثلا کوئی قوم قلعے میں بند ہو جاتی, قلعہ بند کر لیتے, تو یہ منجنیق والے منجنیق کے لیے دور سے بڑے بڑے پتھر مارتے تھے اور وہ اس طرح کے ذریعے قلعے کی دیواریں اور دروازے وغیرہ کو توڑ کر اندر داخل ہونے کی کوشش کرتے تھے. تو شیطان نے ان کو منجنیق کا طریقہ سکھایا, منجنیق انہوں نے بڑی سی بنائی اور اس کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رکھ کر پھینکا آگ کے اندر. بھائی سمجھ میں آیا بھائی, منجنیق کے اندر, جس طرح یوں سمجھیں جیسے آج کل غلیل ہے بھائی, تو خیر وہ منجنیق تو اور بڑا آلہ ہوتا ہے لکڑی وغیرہ اور ان چیزوں سے, جس میں بڑے بڑے پتھر پھینکے جاتے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں پھینک دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکا, اللہ کی طرف سے آگ کو حکم ہوا, یا نار کونی بردا و سلاما, کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا. ٹھنڈی ہو جا یعنی اتنی سلامتی والی ہو جا, ٹھنڈی ہونے کا حکم دیا تو اتنی ٹھنڈی نہ ہو جائے کہ جس سے ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تکلیف پہنچے, سردی لگنا شروع ہو جائے. تو ٹھنڈی ہو جا اور کس طرح والی, کس طرح کی سلام, یا نار کونی بردا و سلاما, اے ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا. چنانچہ آگ ٹھنڈی ہو گئی اور سلامتی والی ہو گئی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کچھ بھی نہیں ہوا, صرف ان کے ہاتھ کی جو رسیاں ہاتھ پاؤں کو جن سے باندھا ہوا تھا آگ نے, صرف ان کو جلایا بھائی, اور ان کو ذرہ بھی نقصان نہیں پہنچے. دیکھیے آگ کی خاصیت ہی جلانا ہے بھائی, لیکن جب خالق ارض و سما کی طرف سے حکم آ گیا تو آگ نے جلانے سے ہی انکار کر دیا. پھر اس کے بعد بھائی, اس واقعے کے بعد پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے ہجرت فرما گئے. آپ عراق کے رہنے والے تھے, اس کے بعد پھر آپ شام تشریف لے گئے بھائی, شام تشریف لے گئے. تو یہ اسی واقعے کا ذکر آ رہا ہے یہاں پر.
فنظر نظرتا فی النجوم، پس ابراہیم علیہ السلام نے ایک نظر ڈالی ستاروں میں، فقال انی سقیم، پس فرمایا انی سقیم، میں بیمار ہونے والا ہوں، میں بیمار ہوں، یہ ترجمہ کر لیں، یا میں بیمار ہونے والا ہوں، میں بیمار ہوں. بے احادیث، بعض احادیث وغیرہ میں ان پر یہ ایک، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ جو فرمایا انی سقیم، میں بیمار ہوں، اسی طرح جو بتوں پر کلہاڑا رکھا ہے بڑے بت پر، اور پھر انہوں نے پوچھا تو فرمایا بل فعلہ کبیرہم، بلکہ ان کے بڑے نے کیا ہوگا، ایک یہ. اور تیسرا، جب وہ آپ ہجرت کر کے گئے، آپ کی بیوی حضرت سارہ آپ کے ہمراہ تھیں، تو وہاں مصر کا جو بادشاہ تھا، وہ جو خوبصورت عورت ہوتی وہ چھین لیا کرتا تھا بھائی. تو وہاں پہنچے تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کون ہے، اب بیوی ہوتی تو اس کو چھین لیتا تھا، خوبصورت ہوتی، بہن ہوتی تو پھر اس کو چھوڑ دیتا تھا، تو پوچھا یہ کون ہے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی تھی، آپ نے فرمایا کہ یہ میری بہن ہے، میری بہن ہے. تو یہ کذبا، ان کو حدیث میں ان پر کذب کے لفظ کا اطلاق آیا ہے بھائی، حدیث میں ان کو کیا کہا گیا ہے، کذب، یہ تین جھوٹ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. تو کذب یہاں یاد رکھیے بمانے توریہ کے ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یہ جھوٹ نہیں تھے، یہ توریہ ہیں، توریہ بھائی. توریہ کا معنی یہ ہے کہ کہنے والا ایک ایسی بات کہتا ہے کہ اس کی مراد اور ہوتی ہے، سمجھنے والا اور سمجھتا ہے، مراد اور ہوتی ہے اور کہنے والا اور سمجھتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مراد اور تھی، لیکن چونکہ بظاہر یہ خلاف واقعات تھے، اس لیے ان پر کذب کا اطلاق کیا گیا بھائی، کذب کا اطلاق کیا گیا. آپ نے جو فرمایا کہ یہ میری بہن ہیں، تھی بیوی لیکن فرمایا کیا یہ میری بہن ہیں، وجہ اس کی یہ کہ آپ نے ان کو دینی اعتبار سے فرمایا. اس وقت روئے عرض پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارہ کے علاوہ اور کوئی ایمان والا نہیں تھا بھائی، اہل ایمان میں سے صرف، تو دینی اعتبار سے یہ بھائی بہن تھے، رشتے کے اعتبار سے تو میاں بیوی، لیکن دینی اعتبار سے کیا تھے، جو دینی اعتبار، آپ کی مراد تھی دینی اعتبار سے بھائی، دینی اعتبار سے، لیکن وہ رشتے کے اعتبار سے سمجھے بھائی، تو آپ کی مراد اور تھی، وہ سمجھے اور. بات سمجھ میں آئی؟ اور جو آپ نے فرمایا بل فعلہ کبیرہم، بلکہ ان کے بڑے نے کیا ہے، اس سے پوچھ لو اس نے کیا ہوگا، یہ بطور طنز کے فرمایا، بطور طنز کے، کہ کن چیزوں کی عبادت میں لگے ہو. دنیا کا اصول تو یہی ہے، جو بڑا ہوتا ہے وہ چھوٹے کو ختم کر دیتا ہے، تو یہ بھی ان کا بڑا ہے، اس نے کیا کیا ہوگا، چھوٹے کو ختم کر، چھوٹوں کو ختم کر دیا ہوگا. تو بطور طنز کے ان کی جہالت کو ان پر ظاہر کرنے کے لیے یہ فرمایا. یہ تو وہ بھی سمجھتے تھے کہ یہ کچھ کر ہی نہیں سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ حرکت کر سکتا ہے، تو بطور طنز کے فرمایا تھا آپ نے بھائی. لیکن بہرحال بطور طنز کے بھی فرمایا، لیکن ظاہر کے اعتبار سے تو واقعے کے خلاف تھا بھائی، تو اس اعتبار سے اس پر کذب کا اطلاق ہوا. اور نیز آپ نے یہاں فرمایا انی سقیم، میں بیمار ہوں یا میں بیمار ہونے والا ہوں. پہلا ترجمہ کر لیں، اگر میں بیمار ہوں، ستاروں پر نظر ڈالی اور فرمایا میں بیمار ہوں، تو بھائی بیماری نام ہے طبیعت کا اعتدال سے ہٹ جانا. اب آپ بتائیے بھائی، دنیا میں
100% طبیعت کس کی ٹھیک ہوتی ہے، کچھ نہ کچھ تو عوارض لاحق ہوتے ہیں. ہاں ہمیں بھی عوارض لاحق ہوں گے، لیکن ہمیں پتہ نہیں. جب طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے پھر ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہم بیمار ہیں، ورنہ تھوڑے بہت عوارض تو ہر ایک کو لاحق ہیں. اور اس سے بڑھ کر اور کیا عارض لاحق ہوگا کہ دن رات آپ قوم کی اس جہالت پر دن رات دل کے اندر کڑتے رہتے تھے غم کی وجہ سے، بھائی دکھ اور تکلیف ہوتی تھی آپ کو بھائی، تو یہ عارض کچھ کم ہے بھائی؟ تو اس اعتبار سے آپ نے کیا فرمایا کہ میں بیمار ہوں، یا اس کا معنی یہ کہ میں بیمار ہونے والا ہوں، بیمار ہونے والا ہوں یعنی مستقبل میں. اور مستقبل میں بھی بھائی ہر آدمی کو عوارض تو ضرور پیش آتے ہیں بھائی، بیمار ہوتا ہے کبھی تندرست ہوتا ہے. کم از کم موت سے پہلے جب موت بدن میں سرایت کرنے لگے اس وقت تو یقیناً طبیعت اعتدال سے ہٹ جاتی ہے، تو اس اعتبار سے ان کی بات ٹھیک تھی اور یہی مراد تھی ان کی. لیکن وہ سننے والے اس کو ظاہر کے مطابق انہوں نے کیا وہ کیا سمجھے کہ شاید ستاروں کے ذریعے انہوں نے یہ بات معلوم کی ہے بھائی. تو احادیث میں ان پر کذب کا اطلاق آیا ہے بھائی، احادیث میں بعض سمجھ میں آیا بھائی. اب میں نے بتایا اگرچہ یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ توریہ ہیں. کیا کہتے ہیں ان کو؟ توریہ. یعنی ایک ایسی بات کرنا جس کے دو معنی نکلتے ہیں، کہنے والا کا ارادہ ایک معنی کا ہے، سننے والا دوسرا معنی سمجھتا ہے بھائی. جیسے اس کی مثال بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما گئے مکہ سے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ہیں، مکہ والوں نے 100 اونٹوں کا اعلان کر دیا، جو پکڑے گا جو بتائے گا اس کو 100 اونٹ انعام میں دیں گے بھائی. سارے جمع ہیں تلاش کر رہے ہیں کہیں مل جائیں پکڑے ان کو قتل کر دیں بھائی. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے، ایک اونٹنی ہے اس پر مدینہ کی طرف سفر شروع کر دیا. راستے میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی جاننے والا ہوگا، اس نے پوچھا کہ یہ آپ کے ساتھ کون ہے؟ اب خطرہ تھا اگر سیدھا جواب دیں کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم محمد ہیں پھر تو وہ اطلاع ان تک پہنچ جائے گی. تو آپ نے توریہ فرمایا، کہنے لگے رجل یہدینی، ایک آدمی ہے جو مجھے راستہ دکھاتا ہے. اب دیکھیے وہ سمجھا شاید یہ ظاہری راستہ مراد ہے، کوئی راستہ مدینے کا راستہ بتانے والا، کسی یعنی جس طرف کو بھی جا رہے ہیں کوئی راستہ دکھانے والا کوئی آدمی ہے ساتھ ان کے بھائی. کیونکہ پہلے زمانے میں یہ اس طرح آپ کے یہاں جیسے سڑکیں وغیرہ یہ تو نہیں، جنگلوں میں سفر ہوتا تھا، راستہ کسی کو معلوم ہے تو وہی منزل تک پہنچ سکتا ہے. تو وہ سمجھا شاید یہ ظاہری راستہ مراد ہے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا مراد تھی کہ یہ میری زندگی کے اندر یعنی میری رہنمائی کر رہا ہے، دین حق کے اعتبار سے میری رہنمائی کر رہا ہے بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ ہے توریہ بھائی. تو حضرت بکر صدیق کی مراد اور تھی، وہ اور معنی سمجھا. یا جیسے اس کی مثال بھائی، حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ بھائی، وہ انگریز کے خلاف جہاد میں مصروف ہیں، تمام ہندوستان کے مسلمان ان کی رہنمائی کے اندر انگریز سے مقابلے میں مصروف، انگریز ان کو پکڑنے کے لیے کوششیں کر رہا ہے. ایک مرتبہ انگریزی فوج کو اطلاع ملی کہ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ فلاں مسجد میں موجود ہیں. انگریز فوراً ان کی فوج آئی، پورے علاقے کو گھیر لیا، اور حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ مسجد کے اندر نوافل کے اندر نماز وغیرہ میں مشغول تھے. آپ اپنی جگہ سے تھوڑا سا ہٹ گئے اور پھر نوافل وغیرہ میں مشغول ہو گئے، انگریز کے فوجی اندر آئے. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ سادہ سے انسان، ضعیف بدن، سادہ سے کپڑے، تہبند باندھا ہوا ہے،
انگریز کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ اتنا سادہ سا انسان پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی قیادت کر رہا ہوگا۔ اندر آئے، پوچھا بھئی آپ نے مولوی قاسم کو تو یا نہیں دیکھا؟ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ نے جہاں تھوڑی دیر پہلے نوافل میں مشغول تھے اس طرف اشارہ کر کے کہا، ابھی تھوڑی دیر پہلے یہاں نفل پڑھ رہے تھے۔ تو وہ سمجھے شاید کوئی اور تھا، یہ اگرچہ خود تھے، ان کی مراد اپنی تھی، وہ سمجھے شاید کوئی اور تھے۔ وہ انہوں نے کہا جلدی نکلو بھائی، ابھی یہاں سے نکلیں، قریب ہی کہیں ہوں گے بھائی۔ چنانچہ ادھر ادھر ہو گئے، آپ آرام سے وہاں سے نکل گئے بھائی۔ تو یہ ہے توریہ بھائی، اور توریہ جائز ہے مولانا، کیونکہ یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ سننے والا اس کو غلط سمجھا ہے، کہنے والے کی مراد بالکل صحیح ہے بھائی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں انہوں نے بھی یہ توریہ فرمایا بھائی، توریہ فرمایا، لیکن اس میں حدیث میں اس پر کذب کا اطلاق کیا گیا، کیونکہ حسنات الابراری سیئات المقربین، حسنات الابراری سیئات المقربین، نیک ابرار کہتے ہیں نیکوکار، جو نیک لوگ ہیں، نیک لوگوں کی جو نیکیاں ہیں، سیئات المقربین وہ مقربین کی گناہ ہیں بھائی، نیک لوگوں کی جو نیکیاں ہیں مقربین کے اعتبار سے وہ بھی گناہ شمار ہیں بھائی، جن کا درجہ جتنا اونچا ہوگا ان کے وہ اسی مقام کے اعتبار سے اس کو دیکھا جائے گا۔ چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا درجہ بہت اونچا تھا، لہذا اس اعتبار سے یہاں حسنات الابرار سیئات المقربین کے اعتبار سے ان پر کذب کا اطلاق ہوا ہے بھائی۔ بس حسنات الابرار سیئات المقربین کیا معنی کیا میں نے؟ نیکوکاروں کی جو نیکیاں ہیں وہ مقربین کے گناہ ہیں، گناہ شمار ہوتے ہیں۔ اس کو سمجھانے کے لیے میرے استاد محترم حضرت مولانا افضل خان صاحب رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ بڑی پیاری مثال دیتے تھے، جس سے بات سمجھ میں فوراً سمجھ میں آ جاتی تھی بھائی، کہ فرماتے دیکھیے ایک استاد ہو اور اس کے بہت سے شاگرد ہوں، اور کچھ شاگرد خاص ہوں بھائی، بڑے خاص شاگرد ہیں۔ اب عام شاگرد جب پڑھ کے چلا جائے، سال کے بعد وہ استاد سے ملنے آئے، تو استاد بڑا خوش ہوگا، اسے بڑی دعائیں دے گا۔ کون؟ عام شاگرد، اس کا سال بعد اس کو ملنے آیا، استاد بڑا خوش ہوگا، اسے دعائیں دے گا۔ اور خاص شاگرد سال کے بعد آیا تو استاد اس سے ناراض ہوگا۔ تو دیکھو، عام شاگرد کے وہ فعل جو استاد کو پسند آیا کہ سال بعد دیکھو یہ ملنے آیا مجھے خاص طور پر، مقربین کے لیے وہی کیا شمار ہوا؟ اس کی غلطی شمار ہوئی کہ تم بھائی، تمہارے ساتھ تو میرا تعلق تھا، تمہیں تو زیادہ آنا چاہیے تھا بھائی، تم کیوں اس میں کم آئے بھائی۔ اب سمجھ میں آ گیا بھائی اچھی طرح، حسنات الابرار سیئات المقربین۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چونکہ مقام بڑا اونچا بھائی، تو حسنات الابرار سیئات المقربین کے اعتبار سے ان کے اس توریے کو کیا کہا گیا؟ حدیث میں کذب کہا گیا بھائی۔ معنی اب اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فنظر نظرۃ فی النجوم، پس ایک نظر ڈالی ستاروں میں، فقال انی سقیم، پس کہا میں یقیناً میں بیمار ہوں، یقیناً میں بیمار ہونے والا ہوں۔ فتولوا عنہ مدبرین، ولا یولی کے معنی ہوتے ہیں پشت پھیرنا، مڑ جانا، پھر جانا۔ مدبرین، ادبر یدبرو کے معنی ہوتے ہیں پشت پھیرنا۔ فتولوا عنہ مدبرین، پس وہ ان سے پھر گئے پشت پھیرتے ہوئے، ان سے پلٹ گئے پشت پھیرتے ہوئے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وہ مڑ گئے ان سے پشت پھیرتے ہوئے، یعنی چلے گئے وہ ان کو پشت پھیرتے ہوئے، ان سے چلے گئے، ان کو چھوڑ کر چلے گئے۔ فتولوا عنہ مدبرین، پس وہ پلٹ گئے ان سے پشت پھیرتے ہوئے، یعنی انہیں چھوڑ کر چلے گئے۔ فراغ الی آلہتہم فقال الا تاکلون،
راغا، راغا کا صلہ جب الہ آئے، الہ راغا الہ، یعنی جب یہ الہ کے ساتھ استعمال ہو تو اس کا معنی ہوتا ہے خفیہ طور پر جانا بھائی، خفیہ طور پر کسی چیز کی طرف جانا، اس کو اس کے لیے کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ راغ الہ. فراغ الہ آلہتہم، پس وہ خفیہ طور پر ان کے معبودوں کی طرف چلے گئے. فقال، پس کہا ان سے، الا تاکلون، کیا تم کھاتے نہیں ہو؟ بھائی کھانے ان کے سامنے پڑے ہوئے تھے بھائی، کہنے لگے، ان بتوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں، الا تاکلون، کیا تم کھاتے نہیں ہو؟ ما لکم لا تنطقون، کیا ہوا تمہیں، تم بولتے نہیں ہو؟ ما لکم لا تنطقون، کیا ہوا تمہیں، تم لا تنطقون، تم بولتے نہیں ہو. فراغ علیہم ضربا بالیمین، راغا، راغا کا صلہ جب علا آئے، راغا علیہ ضربا، عربی میں کہتے ہیں بھائی راغا علیہ ضربا، جب کوئی کسی پر اس کو مارنے کے لیے ٹوٹ پڑے بھائی تو کیا کہتے ہیں؟ راغا علیہ ضربا، وہ اس پر کو مارتے کے لیے اس پر ٹوٹ پڑا. فراغ علیہم، تو ان بتوں پر، بس حضرت ابراہیم علیہ السلام اول تو گئے چھپ کر بتوں کے پاس، پہلے ان سے کہا بھائی تم کھاتے کیوں نہیں ہو؟ اب جواب انہوں نے کیا دینا تھا، بت کیا بولتے، تو کہنے لگے ما لکم، کیا ہوا تمہیں، بھائی بولتے کیوں نہیں ہو، تم جواب کیوں نہیں دیتے مجھے، اتنے کھانے پڑے ہیں کھا نہیں رہے اور جواب بھی مجھے نہیں دے رہے. فراغ علیہم ضربا بالیمین، فراغ علیہم، تو ٹوٹ پڑے ان پر، ضربا بالیمین، دائیں ہاتھ سے مارتے ہوئے، دائیں ہاتھ سے مارتے ہوئے. یا معنی یہ ہے، یمین کو ذکر کیا گیا دائیں ہاتھ کو، کیونکہ دائیں ہاتھ میں قوت زیادہ ہوتی ہے، تو معنی ہوا قوت کے ساتھ ان پر ٹوٹ پڑے بھائی، انہیں مارنے کے لیے قوت کے ساتھ ان پر ٹوٹ پڑے. کلہاڑا تھا، دونوں ہاتھوں سے، دائیں ہاتھ سے نہیں، دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر مارتے تھے، لیکن دائیں ہاتھ کو ذکر کیا گیا کیونکہ دائیں ہاتھ میں قوت زیادہ ہوتی ہے، تو معنی یہ کہ قوت کے ساتھ ان کو مارنے کے لیے ان پر ٹوٹ پڑے. فراغ علیہم، پس ٹوٹ پڑے ان پر، ضربا بالیمین، قوت کے ساتھ مارتے ہوئے، زور کے ساتھ مارتے ہوئے انہیں ان پر ٹوٹ پڑے. فاقبلوا الیہ یزفون، پس وہ متوجہ ہوئے ان کی طرف، یعنی آئے ان کے پاس. فاقبلوا الیہ، پس وہ جو لوگ تھے وہ آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس، یزفون، زف یزفو کے معنی ہوتے ہیں دوڑنے کے، بھاگنے کے. فاقبلوا الیہ یزفون، پس وہ آئے ان کے پاس دوڑتے ہوئے بھائی، جیسے ان کو خبر ملی کہ بتوں کو کس نے توڑ دیا، گھبرائے ہوئے دوڑتے ہوئے آئے بھائی. فاقبلوا الیہ کی حاضمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو راجے. فاقبلوا الیہ یزفون، پس وہ آئے ان کے پاس دوڑتے ہوئے. قال اتعبدون ما تنحتون، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے، اتعبدون، کیا تم عبادت کرتے ہو، ما اس چیز کی، تنحتون، جن کو تم تراشتے ہو. نحت کے معنی ہوتے ہیں تراشنے کے، تراشنے کے، سمجھ میں آیا بھائی، لکڑی کو یا پتھر کو جو تراش کر اس سے چیز بنائی جاتی ہے، تو یہ جو اس سے چیز بنائی گئی اس کو تراشا گیا، یہ ہے نحت بھائی، نحت. اسی سے آپ نے صرف میں بھی پڑھا ہے نحت بھائی، نحت صرف میں کسے کہتے ہیں؟ ایک پورے جملے کو مختصر کر کے اس سے ایک صیغہ بنا لیا جائے، اسے نحت کہتے ہیں. دیکھیے بھائی، مثلا قال الرجل لا الہ الا اللہ، یہ پورا ایک جملہ ہے، اسی کو مختصر کر لیا گیا حللہ، حللہ کا بھی وہی معنی جو قال الرجل لا الہ الا اللہ کا تھا. حللہ کا کیا معنی؟ اس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا. سبحا ای قال الرجل سبحان اللہ، تو پورے جملے کو مختصر کر کے ایک صیغہ بنا لیا جاتا ہے، اس کو نحت کہتے ہیں. نحت کا کیا معنی ہے؟ تراشنا. یہاں بھی پورے جملے کو تراش تراش کر لفظوں کو ختم کر دیا گیا اور مختصر سی صورت بنا لی گئی. قال اتعبدون ما تنحتون، کیا تم عبادت کرتے ہو ان کی جن کو تم تراشتے ہو.
واللہ خلقکم وما تعملون، اور اللہ ہی نے پیدا کیا ہے تم کو، وما تعملون اور جن کو تم بناتے ہو، اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا ہے اور جو تم بناتے ہو، یعنی یہ بت وغیرہ اور جو چیزیں بناتے ہیں ان سب کو اللہ نے پیدا کیا، تمہیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے بھائی. واللہ خلقکم وما تعملون، اور اللہ نے پیدا کیا ہے تم کو، وما تعملون اور جو تم بناتے ہو. قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم، قالوا تو انہوں نے کہا، آپس میں اب مشورہ کر رہے ہیں کیا کریں بھائی، اسے کس طرح بدلہ لیں، عبرت کا نشان کس طرح ان کو بنا دیں تاکہ آئندہ کبھی کسی کو اس طرح کرنے کی جرت نہ ہو. قالوا تو انہوں نے کہا، قالوا بنوا له بنيانا، بنا ابنی کے معنی بنانا، تعمیر کرنا، ابنوا له بنيانا، بناؤ ان کے لیے ایک عمارت، بنیان عمارت کو کہتے ہیں. فالقوا، القا یلقی کے معنی ہوتے ہیں ڈالنے کے بھائی، ڈالنا. قالوا بنوا له بنيانا، کہا انہوں نے کہ تعمیر کرو ان کے لیے ایک عمارت. فالقوه في الجحیم، پس ڈال دو ان کو، في الجحیم، جحیم کہتے ہیں بھڑکتی ہوئی آگ کو، اس لیے جہنم کو بھی کیا کہتے ہیں، جحیم کہا جاتا ہے. کہا انہوں نے ان کے لیے ایک عمارت بناؤ. فالقوه في الجحیم، پس ڈال دو ان کو بھڑکتی ہوئی آگ میں. فارادوا به قیدا، پس ارادہ کیا انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قیدن، برائی کا. قید کہتے ہیں بھائی بری تدبیر کو، برائی کو، قیدن کسے کہتے ہیں، بری تدبیر، برائی. فارادوا به قیدن، پس ارادہ کیا انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ برائی کا. فجعلناهم الاسفلین، پس ہم نے ان کو نیچا کر دیا. فجعلناهم، پس ہم نے کر دیا ان کو، الاسفلین نیچا بھائی، ذلیل کر دیا ان کو، یعنی ان کی تدبیر کو ہم نے ناکام کر دیا. اسفل کہتے ہیں جو نیچے والا ہو بھائی، اسفل جو سب سے نیچے، اعلی جو سب سے اوپر بھائی، تو ان کو اسفلین میں سے کر دیا، نیچلوں میں سے، یعنی ان کو ذلیل کر دیا، ان کی ترکیب جو مکر تھا وہ سارا ناکام ہوا بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی. فارادوا به قیدا، پس انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا. فجعلناهم الاسفلین، پس ہم نے ان کو نیچا کر دیا. وقال انی ذاهب الى ربی سیهدین، اور کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، یہ اب اس واقعے کے بعد کا ذکر ہے جب انہوں نے ہجرت کی عراق سے شام کی طرف. وقال انی ذاهب الى ربی، اور فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہ بے شک میں جا رہا ہوں الى ربی، اپنے پروردگار کی طرف. سیہدین، وہ مجھے ہدایت دے گا، وہ میری رہنما، مجھے راستہ دکھا دے گا. سمجھ میں آیا بھائی، میں جاتا ہوں کس کی طرف، اپنے پروردگار کی طرف، وہ مجھے راستہ دکھا دے گا. چنانچہ اللہ نے انہیں آپ کو شام کا راستہ دکھا دیا بھائی، کہ شام کی طرف آپ چلے جائیں. وقال انی ذاہب الى ربی، اور کہا میں جانے والا ہوں اپنے پروردگار کی طرف. سیہدین، وہ مجھے راستہ دکھا دے گا. ربی ہب لی من الصالحین، وہب یہبو کے معنی عطا کرنے کے. ربی اصل میں کیا تھا، ربی، یا ربی، اے میرے پروردگار، ہب لی، آپ مجھے عطا فرما دیجئے، من الصالحین، نیکو صالحین میں سے، نیکوکاروں میں سے، یعنی ایک بیٹا عطا فرما دیجئے. جب چلے گئے بھائی اور ہجرت کر لی، تو پھر اللہ سے یہ دعا کی کہ اللہ مجھے بیٹا عطا فرما دیجئے، میں نے اپنے وطن کو چھوڑ دیا، اپنے قوم والوں کو چھوڑ دیا، تو اے اللہ یہاں پر میں اکیلا ہوں، مجھے ایک بیٹا عطا فرما دیجئے. رب ہب لی من الصالحین، اے میرے پروردگار، مجھے نیکوکاروں میں سے ایک بیٹا عطا فرما دیجئے، اے میرے پروردگار، مجھے ایک بیٹا عطا فرما دیجئے. من الصال، جی، تو مفعول محذوف ہے، مفعول کیا ہے، محذوف ہے، ہب لی
ولدن، مجھے بیٹا عطا فرما دیجئے، یا حبلی ابنن، ایک بیٹا عطا فرما دیجئے، ربی حبلی، اے میرے پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا فرما دیجئے، من الصالحین، جو نیکوکاروں میں سے ہو، فبشرناہ بغلام حلیم، پس ہم نے ان کو خوشخبری دی، ایک غلام لڑکے کو بھی کہتے ہیں عربی میں بھائی، غلام کو بھی کہتے ہیں اور لڑکے کو بھی بھائی، اللہ فرماتے ہیں پس فبشرناہ، ہم نے خوشخبری دی ان کو، بغلام، ایک لڑکے کی، حلیم، جو تحمل والا ہو، بردبار ہو، تحمل کرنے والا، بردبار بھائی، اللہ نے دیکھا ان کی دعا قبول فرمائی اور خوشخبری دے دی ایک بردبار لڑکے کی، فبشرناہ بغلام حلیم، پس خوشخبری دی ہم نے ان کو ایک تحمل والے لڑکے کی، فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحك فانظر ماذا ترى، فلما بلغ، پس جب پہنچا وہ لڑکا بھائی، کہاں تک پہنچا، السعی، دوڑنے کو، معه، ای مع ابراہیم، کس کے ساتھ، ابراہیم، بس جب وہ لڑکا ابراہیم کے ساتھ دوڑنے کو پہنچے، یعنی دوڑنے کے قابل ہو گیا، بس جب وہ لڑکا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ دوڑنے کے قابل ہو گیا، یعنی ان کے ساتھ دوڑنے لگا، چلنے پھرنے لگا بھائی، کچھ بڑے ہو گئے بھائی، اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام پھر عطا فرمائے، فلما بلغ معه السعی، بس جب وہ پہنچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چلنے پھرنے کو، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، با محاورہ کیا ہوگا، فلما بلغ معه السعی، پس جب وہ لڑکا ان کے ساتھ چلنے پھرنے لگا، قال یا بنیا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، بنیا ابن ان کی تصغیر ہے اور یا ساتھ ملائی گئی اضافت کے لیے بھائی، اے میرے پیار، تو تصغیر ہے شفقت کے طور پر بھائی، یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، انی آرا، بے شک میں دیکھتا ہوں، فی المنامی، خواب میں، انی آرا فی المنامی، میں دیکھتا ہوں خواب میں، تو میں دیکھتا ہوں خواب میں، انی اذبحو کا، کہ یہ بے شک میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اے بیٹے میں خواب دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، فانظر، بس تو غور کر لے، تو سوچ لے، ماذا ترى، تیری کیا رائے ہے، ماذا ترى، تم کیا رائے رکھتے ہو، فانظر، تم سوچ لو، ماذا ترى، تم کیا رائے رکھتے ہو، یعنی تمہاری کیا رائے ہے، تمہاری کیا رائے ہے، کہ میں، بیٹے میں خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، پس تم سوچ لو تمہاری کیا رائے ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 3 رات تک مسلسل خواب دیکھا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، بیٹے کی عمر اس وقت بھائی ابھی ذکر آیا، وہ جب چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا، تو بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ یعنی کہ 7 سال کی عمر تک پہنچ گئے، 7 سال کے ہو گئے تھے ان کے بیٹے، بعضوں نے لکھا 13 سال کے ہو گئے تھے بھائی، 13 سال، تو جب ان کے ساتھ چلنے پھرنے کے، دوڑنے کے قابل ہوئے، تو کہنے لگے، 3 دن وہ پھر خواب دیکھا بھائی، پہلے دن خواب دیکھا بھائی 8 ذی الحجہ کی رات کو، خواب دیکھا کہ بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، تو آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کی تعبیر پر غور کرتے رہے کہ اس کی کیا تعبیر ہوگی کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، دوسرے دن پھر وہی خواب دیکھا، 9ویں کو بھی، 9ویں ذی الحجہ کو بھی، پھر بھی یہی سوچتے رہے کہ کیا تعبیر ہوگی اس خواب کی، تیسرے دن پھر جب یہی خواب دیکھا تو سمجھ گئے کہ اس سے یہی مراد ہے کہ میں کیا کروں، اپنے بیٹے کو ذبح کروں بھائی، یہی حکم دیا جا رہا ہے،
تھا تو یہ خواب ہی، لیکن انبیاء کے خواب بھی وحی ہوتے ہیں بھائی، آپ جانتے ہیں پڑھ چکے ہوں گے، انبیاء کے خواب بھی کیا ہوتے ہیں؟ وحی ہوتے ہیں۔ تو جب تین دن تک متواتر یہ خواب دیکھا تو سمجھ گئے کہ اس سے یہی مراد ہے کہ میں کیا کروں، اپنے بیٹے کو قربان کر دوں، ذبح کر دوں۔ چنانچہ اب اپنے بیٹے سے بھی اس بات کا ذکر کیا کہ بھائی میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تم سوچ لو تمہاری کیا رائے ہے۔ بیٹا بھی اللہ نے کیسا دیا تھا، انسان حیران ہوتا ہے، اللہ نے جن کی خود تعریف فرمائی بھی غلام حلیم، بھائی کس قسم کا بیٹا؟ تحمل والا، برداشت والا۔ دیکھیے بیٹے کا جواب آگے آ رہا ہے، قال یا ابتی، کہا حضرت اسماعیل علیہ السلام نے، وہ لڑکے نے کہا، یا ابتی، اے ابا جان، افعل، آپ کر لیجئے، ما وہ چیز، تو عمر، جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ اے ابا جان، جس چیز کا آپ کو حکم دیا گیا ہے وہ کر لیجئے۔ ستجدنی، ان قریب انشاءاللہ، تجدو، آپ پائیں گے، وجدہ یجدو کا معنی پانا، ستجدو، آپ پائیں گے، نی، مجھے، ستجدنی، ان قریب آپ مجھے پائیں گے، انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا، من الصابرین، صبر کرنے والوں میں سے۔ آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے، ابا جان اس پر عمل کر لیجئے، مجھے ذبح کر دیجئے، آپ مجھے بھی انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ یا اباتی، یہ اصل میں تھا یا ابی، بھائی یا ابی، اور پھر کافیہ میں آپ پڑھیں گے آگے چل کر کہ کبھی یہ جو یا ہے اس کو تا سے بدل دیا جاتا ہے۔ یا ابی کا کیا معنی؟ اے میرے ابا، اور یا ابتی کا بھی کیا معنی؟ اے میرے ابا، یہ وہی یا سے بدل کر تا آ جاتی ہے کبھی کبھار بھائی۔ قال یا ابتی فعل ما تؤمر، کہا انہوں نے کہ اے ابا جان، آپ کر لیجئے جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، انشاءاللہ آپ پائیں گے مجھے صبر کرنے والوں میں سے۔ فلما اسلما، تثنیہ کا صیغہ ہے، فلما اسلما، پس جب دونوں نے فرما برداری کی، وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، اور وَتَلَّهُ، تَلُّن کے معنی ہیں لٹانے، پچھاڑنے، گرانا بھائی، کسی کو زمین پر گرانا، مراد ہے یہاں لٹانا بھائی، لٹانا۔ وَتَلَّهُ، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو لٹا دیا، لِلْجَبِينَ، لِلْجَبِينَ، پہلو پر بھائی، پہلو پر بھائی، یاد رکھیے جبین، جبین جو ہے پیشانی کو کہتے ہیں، لیکن یہ پیشانی کا وہ حصہ جو اطراف میں ہے، سامنے پیشانی کا جو حصہ ہے اس کو جبہتن کہتے ہیں، پیشانی کا جو سامنے والا حصہ ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ جبہتن۔ اور پیشانی کا وہ حصہ جو اس دونوں طرف آتا ہے بھائی، یوں سمجھیں اردو میں جیسے کن پٹی ہے بھائی، یہ پیشانی کا جو حصہ ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ جبین۔ تو ہر انسان کی دو جبینیں ہیں بھائی، کتنی ہیں؟ دو کن پٹیاں ہیں نا، دونوں طرف، ایک دائیں اور ایک بائیں، تو جبین اس کو کہتے ہیں بھائی۔ تو کن پٹی پر لٹا دیا ان کو، یعنی کہ پہلو پر، معنی کیا ہوا؟ ایک پہلو پر لٹا دیا۔ بعضوں نے کہا، بعضوں نے جبین کو جبین کے ماتھے ہی کے معنی میں رکھا، اور یعنی ان کو الٹا لٹا دیا، ان کا منہ زمین کی طرف کر دیا۔ بعضوں نے کہا کہ پہلو کے بل لٹا دیے، کیونکہ جبین کس کو کہتے ہیں؟ ماتھے کے ایک طرف والے حصے کو، تو ایک پہلو پر لٹایا۔ معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو بعضوں نے کہا کس طرح لٹایا، بعض مفسرین کیا لکھتے ہیں؟ جبین سے عام پیشانی والا معنی کیا، پیشانی کے بل لٹا دیا، یعنی بالکل پیشانی زمین کی طرف کر دی، الٹا لٹایا۔ اور بعضوں نے کیا کیا، جبین کے معنی پہلو پر، کیونکہ وہ جبین، یعنی جبین پر لٹا دیا، یعنی ایک طرف کو رخسار زمین پر لگا کر، لگاتے ہوئے لٹا دیا بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ معنی ہے بھائی، اور یہ اس لیے تاکہ ان کا چہرہ، بیٹے کا چہرہ میری طرف نہ رہے، کہیں یہ نہ ہو میری محبت جوش میں آ جائے اور اللہ کے حکم پر میں پوری طرح عمل نہ کر سکوں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بیٹے کا چہرہ ایک رخ پر کر دیا ایک طرف کو، دوسری طرف کو، یا زمین کی طرف کر دیا،
اور کہتے ہیں کہ یہ ترکیب بھی بیٹے نے سکھلائی کہ ابا جان یوں لٹائیے مجھے تاکہ میرا رخ آپ کی طرف نہ ہو. معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی. فلما, اللہ فرماتے ہیں فلما اسلما, پس جب ان دونوں نے فرما برداری کی, وطلہ للجبینی, اور لٹا دیا ان کو پہلو پر, ونادیناہ ان یا ابراہیم. چلیے بس کرتے ہیں بھائی, بس چلیے بس. ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.